اسکاٹ لینڈ کے شہر ڈنڈی کے باکسٹر پارک اور لوکی پارک میں رنگا رنگ آتش بازی نے آسمان کو گلنار کر دیا۔ شہری آتش بازی کے سالانہ مظاہرے دیکھ کر اشش کر اٹھے۔ کیسر حبیب کی رپورٹ۔ ڈنڈی میں ہر سال 5 نومبر کی رات لوکل انتظامیہ کے تعاون سے آتش بازی کا شاندار مظاہرہ کیا جاتا ہے۔ سٹی کونسل کے انتظامیہ نے اس سال بھی یہ خوبصورت روایت برقرار رکھی اور شاندار آتش بازی کا مظاہرہ کیا۔ مظاہرے کا اہتمام مقامی باکسٹر پارک اور لوکی پارک میں بیک وقت کیا گیا، جسے دیکھنے کے لیے گرد و نواح سے لوگوں کی کثیر تعداد جمع ہوئی۔ آتش بازی شروع ہوتے ہی آسمان رنگ برنگی روشنیوں سے سج گیا۔ مورخین کے مطابق آج کے دن برطانوی شاہی سلطنت کو ہمیشہ کے لیے ختم کرنے کی سازش بے نقاب ہوئی اور اس سازش کے اہم کردار گائے فاکس کو ہاؤس آف پارلیمنٹ کے تہہ خانے سے پکڑا گیا، جسے بعد میں سزائے موت دے دی گئی۔ اچھا لگ رہا ہے، آتش بازی ہو رہی ہے، اتنا فن آ رہا ہے، سو مینی پیپل ہے، جگہ مل گئی ہے دیکھنے کو۔ برطانیہ کی تاریخ میں اس واقعے کو گائے فاکس ڈے کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ برطانوی عوام شاہی خاندان سے اپنی محبت کا اظہار کرتے ہوئے اس دن کو مناتے ہیں۔ یہ آتش بازی بھی اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے۔ دوسرے شہروں کی طرح برطانیہ میں ڈنڈی میں بھی بون فائر کا اہتمام کیا گیا ڈنڈی سٹی کونسل کی طرف سے، جس میں کافی لوگوں نے شرکت کی اور یہ 1605 کی ہسٹری کو دہراتے ہوئے پارلیمنٹ میں جو حملہ کیا گیا تھا، اس کا منصوبہ بنایا گیا تھا، اس کے سلسلہ میں اس کو منایا جاتا ہے۔ یہاں پہ بھی لوگوں نے کافی انجوائے کیا اور آتش بازی کو محسوس کیا۔ کیسر بھی 92 نیوز ڈنڈی۔